Today we will discuss about black leg. Black leg is an acute, highly fatal disease of cattle and sheep caused by Clostridium shovii. Clostridium shovii is a gram-positive spore-forming anaerobic bacteria found in the intestine and the intestinal tract of the cow that can live in the soil in the form of endospore for years. ब्लैक लेग केटल और शीप में पाया जाने वाला एक बहुत ही ख़तरनाक बीमारी है और इसका जो मेन काज है वो है क्लॉस्ट्रीडियम शोवियाई। क्लॉस्ट्रीडियम शोवियाई एक ग्राम पॉजिटिव स्पोर फार्मिंग एनारोबिक बैक्टीरिया है जो कि जानवरों के जीआईटी ट्रैक्ट में पाया जाता है नेचुरली, और ये बैक्टीरिया एनवायरनमेंट में यानी साइल में ये सालों तक ज़िंदा रह सकता है। ब्लैक लेग की जो अलामात है, इसमें स्वेलिंग होती है जानवरों के हेवी मसल्स में, जैसे कि हिप, शोल्डर, चेस्ट, बैक, नेक, ये हर जगह पे इसका ये स्वेलिंग नज़र आ सकता है जहाँ पे हेवी मसल हो। इब्तिदाई तौर पर जब ये बीमारी आती है उसको ये अचानक आती है और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि जानवर मरे हुए पाए जाते हैं बग़ैर किसी अलामात के, और जानवर जो जिनमें अलामात ज़ाहिर होती हैं उसमें लेमनस डेवलप होता है और जानवर बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड होता है। इनिशियली जानवर को बहुत तेज़ बुखार होता है और जब क्लिनिकल साइंस अपीयर होते हैं, जब हम उनका टेम्परेचर लेते हैं तो जानवर का टेम्परेचर या तो नॉर्मल होता है या फिर सब नॉर्मल होता है, और इसमें एक ख़ास किस्म की स्वेलिंग डेवलप्स होती है। जब हम इसको प्रेस करेंगे तो इससे एक चर की सी आवाज़ आएगी जिसको हम बोलते हैं क्रिपिटेशन साउंड्स कहते हैं। इब्तिदाई तौर पर ये स्वेलिंग यानी जो सोजिश होती है वो छोटे होते हैं, स्मॉल, वो गर्म होती है और बहुत ज़्यादा तकलीफ दे होती है जानवर को। जब इसको प्रेस करते हैं तो जानवर पेन फील करता है। जब बीमारी एज द डिजीज़ रैपिडली प्रोग्रेस द स्वेलिंग इन लार्ज, यानी टाइम के साथ ये जो स्वेलिंग होती है वो बढ़ जाता है और एक ख़ास किस्म की क्रिपिटेशन साउंड्स आती है। जब इसको दबाते हैं वहाँ पर ब्लड सप्लाई कम हो जाती हैं जिसकी वजह से वो एरिया जो इफेक्टेड एरिया है उसके मसल वो डेड हो जाते हैं और वो बिल्कुल ब्लैक हो जाते हैं। जो मसल्स होते हैं वो ब्लैक होते हैं, स्पंजी टाइप होते हैं और ड्राई होते हैं। फिर हम इसको डायग्नोसिस कैसे कर सकते हैं? जब भी कोई बीमारी आती है अचानक और जानवर मर जाते हैं बग़ैर किसी क्लिनिकल साइंस के, तो हम ये सजेस्ट कर सकते हैं कि ये ब्लैक वाटर है। ये बीमारी ज़्यादा तौर पर उन जानवरों में होती है जो वेल नरिश होते हैं, वेल पेड एनिमल्स होते हैं, जैसे कि बीफ ब्रीड जो होते हैं जो हम मीट के लिए इस्तेमाल करते हैं। इस बीमारी के जो मैंने ख़ास अलामात बताई है वो क्रिपिटेशन साउंड्स है। जहाँ पे स्वेलिंग हो, क्रिपिटेशन साउंड्स आ रही हो तो फिर आप समझे कि ये ब्लैक लेग है। और जो मसल्स होते हैं, इफेक्टेड मसल होते हैं, वो डार्क रेड टू ब्लैक होते हैं, ड्राई एंड स्पंजी।
اور جب ہم اس کو سونگھتے ہیں تو اس سے ایک خاص قسم کی سویٹش آرڈر آتی ہے، اور اس کی جو لیجنز ہوتے ہیں وہ صرف ہیوی مسلس پہ نہیں ہوتے، بلکہ جو ٹنگ ہوتا ہے زبان پہ بھی آ سکتا ہے اور ڈائفرام پہ بھی ڈیولپ ہو سکتے ہیں۔ پھر اس کے ٹریٹمنٹ کی طرف آتے ہیں۔ اس کا ٹریٹمنٹ ہے جیسے کہ ہم نے پہلے بتایا کہ کلاسٹریڈیم ایک گرام پازیٹیو بیکٹیریا ہے، تو اس کا جو ڈرگ آف چوائس ہے وہ پینسلین ہے۔ ہم پینسلین لگاتے ہیں اور اس کے علاوہ جو دوسری سپورٹیو تھراپی ہے وہ لگا سکتے ہیں، جیسے کہ ہم پریڈنیکارٹ وغیرہ یا پریڈنیکارٹ لگا سکتے ہیں، ٹانک وغیرہ لگا سکتے ہیں۔ اگر ٹمپریچر ہے تو پھر ہم اس میں ملاکسیکیم وغیرہ لگا سکتے ہیں۔ اور جن جانوروں پہ جو لیجنز ہوتے ہیں وہ ڈیولپ ہوتے ہیں تو اپنے سرجیکل ڈپرائڈمنٹ کرتے ہیں، پائیوڈین کے ساتھ اس کی صفائی کرتے ہیں یا پھر کیمینوپور کے ساتھ، یعنی گڈ نرسنگ اینڈ پینسلین کے۔ بلیک لیگ زیادہ تر ان فارم پر آتا ہے جہاں پر ریسنٹلی کوئی ایکسکیویشن کا کام ہوا ہو یا اس ایریا کو فلڈ نے ہٹ کیا ہو، یعنی مطلب سیلاب وغیرہ آیا ہوا ہو، تو یہ ان ایریا میں زیادہ یہ بیماری آتی ہیں۔ پھر ہم آتے ہیں اس کے کنٹرول کی طرف۔ تو دا بیسٹ وے ٹو کنٹرول بلیک لیگ از ویکسینیشن۔ تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ہم ویکسین لگواتے ہیں۔ اس کی ویکسین مختلف ناموں سے آتے ہیں، لیکن جو آج کل ریسنٹلی ملٹی ویلنٹ ویکسین ہے جس میں کلاسٹریڈیم شوویائی، کلاسٹریڈیم سیپٹیکم اور کلاسٹریڈیم نویائی کے اینٹیجن پائے جاتے ہیں۔ یہ ملٹی ویلنٹ ویکسین شیپ اور کیٹلز کے لیے بہت ہی سیف اور ریلائبل ہے۔ اس کی لگانے کا دورانیہ کیا ہونا چاہیے؟ جو چھوٹے بچڑے ہوتے ہیں، کاپس ہوتے ہیں، جن کی عمر 3 سے 6 ماہ تک ہوتی ہیں، تو ہم اس میں 2 ڈوز لگاتے ہیں۔ ایک ڈوز لگایا، پھر 4 ہفتے بعد ہم اس کو دوسرا ڈوز لگائیں گے، اور پھر اینولی ہم اس کو بوسٹر ڈوز لگاتے رہیں گے۔ بوسٹر ڈوز لگانے کا جو دورانیہ ہے وہ زیادہ تر اسپرنگ اور سمر کے آنے سے پہلے لگانا چاہیے، یعنی آج کل یہ بیماری بہت زیادہ کامن ہے ہماری ایریا میں، اس لیے میں اس ٹاپک کو ڈسکس کر رہا ہوں، کیونکہ اب گرمیاں آ گئی ہے تو یہ بیماری بھی اس کے ساتھ ان کی کیسز آنا شروع ہو گئی ہے۔ اچھا، تو جو شیپ ہوتے ہیں ایوز، ہم لیمبنگ سے پہلے اس کو 1 ماہ پہلے اس کو لگاتے ہیں، اور پھر جو ان کو اینول بوسٹر لگاتے ہیں۔ بیماری آنے سے پہلے، یعنی سمر اور اسپرنگ آنے سے پہلے ہم جانوروں کو ویکسین لگاتے ہیں، یا پھر ہم اس میں جس ایریا میں چانسز ہو یا بیماری آ گئی ہو تو پھر ہم پروفائلیکٹیکلی ہم پینسلین استعمال کرتے ہیں۔ 10,000 IU پر kg باڈی ویٹ انٹرامسکولر ہم لگاتے ہیں۔ جہاں پہ یہ بیماری آ گئی ہو، جس پاسچر پہ یا جس فارم پہ، تو جو جانور ہوتے ہیں وہاں سے شفٹ کرنا چاہیے۔ اور
خدا نخواستہ اگر آپ کا کوئی جانور مر گیا ہے تو پھر اس کی کارکیس کو آپ جلائیں یا پھر اس کے لیے ایک گڑھا کھودیں اور ایسی ایریا میں اس کو دفن کریں جہاں پہ فلڈ یا سیلاب وغیرہ کا کوئی خطرہ نہ ہو۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ڈسکشن پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے ڈسکشن کو پسند کرتے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ بلیک لیگ زیادہ تر